बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से उम्मीद है कि खैरियत से होंगे, खुश खुर्रम होंगे। मैं भी ठीक हूँ। ये ना मेरी हेल्पर जो है ना नहीं थी आ रही, तो इसलिए फिर मैंने कहा मैंने सफाइयाँ खुद ही करनी है, तो बेहतर है कि मैं ना खुद ही अपने जो है ना छतें वगैरह भी साफ़ कर लूँ और जाले शाले उतार लूँ जो थोड़े बहुत लगे हुए हैं, क्योंकि मच्छर वगैरह जो है ना इसमें घुस जाते हैं और फिर ना ज़्यादा मच्छर वगैरह बनते हैं। तो कोशिश किया करें कि जो जाले वगैरह हैं ना उनको साफ़ ही कर लिया करें, क्योंकि उनमें छोटे छोटे जो है ना मच्छर फंस जाते हैं और उससे फिर ज़्यादा मच्छर जो है ना इकट्ठे होते हैं। तो ये सारे मैं जाले वगैरह उतार रही थी और मैंने कहा कि जो सफाई है ना वो मैं खुद ही कर लेती हूँ। तो आज ना थोड़ी सी बात करेंगे शक के ऊपर कि आपका जो है ना घर में शक घुस जाए ना मियाँ बीवी के रिश्ते में, तो वो आपकी ज़िंदगी बहुत ख़राब कर देता है। यानी कि हर चीज़ आपको नेगेटिव नज़र आती है, पॉजिटिव कोई नज़र आती ही नहीं है। तो इसी तरह ना मेरे सास ने ना मेरे हस्बैंड को मेरे ख़िलाफ़ काफ़ी कर दिया हुआ था। जब बाहर से आए थे तो हर बात पे ना मेरी बच्चियों पे मेरे पे शक की ना उनकी नज़र होती थी। तो हमें फ़ील नहीं था होता, क्योंकि ऐसा कोई अल्लाह माफ़ करे था ही नहीं, क्योंकि सारी उम्र ऐसे गुजार दी थी। तो बस एक ही मेरा मिशन था लाइफ में कि मैंने अपने बच्चे इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से अपने पाँव पे खड़े करने हैं, और मेरा एक ही फ़ोकस था घर बनाना और बच्चों के। तो वही बात है कि ऐसे हो गई थी जैसे एक जो है ना 70 साल की माई होती है। तो मेरी सास हस्बैंड जाने लगते थे ना, तो कुछ बिज़नेस की वजह से भी टेंशन थी और कुछ घर के मामलात भी ख़राब थे। तो मैंने अपने हस्बैंड से एक दो बार पूछा कि इधर जा रहे हैं, तो उन्होंने बड़ा तल्ख़ तबीयत में ना जवाब दिया, क्योंकि उनके दिमाग में ना शक डाला जा रहा था। और शक कौन डाल रहा था? मेरी खुद की सास डाल रही थी, क्योंकि उनके अंदर से ना वो एक हसद और एक जलन नहीं थी ख़त्म हो रही, जो उनके ना एक सीने में। तो जब उन्होंने मेरा पहले रिश्ता करवाया था ना, तो वो जलन जो है ना आज तक उनके अंदर से ख़त्म नहीं हो रही थी। तो मेरे हस्बैंड ना अगर रात में गए, मतलब इस टाइम पे आते थे, इस टाइम जाओ छापा मारो, और जब वो आते थे कभी रोज रात के 2:30 बजे आ रहे होते थे, कभी रात के 3 बजे आ रहे होते थे, कभी सुबह 4:45 4:30 आ रहे थे। यानी कि इस तरह मुख्तलिफ़ टाइम पे आते थे। और अगर मैंने तो चाबी खैर रखी नहीं हुई थी, तो यही होता था खुद ही खोल के आ जाएंगे। यानी कि जवान बच्चे हों, और जो ससुराल है ना उसमें शैतानी सासें जो होती हैं ना, मेरी सब सासों का नहीं कह रही, क्योंकि मैं खुद एक सास हूँ, जो शैतान जैसे दिमाग की सासें होती हैं ना, उनका काम ही ये होता है कि हर किसी को शक की नज़र से देखना और अपने बच्चों के और अपने बेटों के दिमागों में भी शक डालना ना। तो उन्होंने यही करना, रात को कभी 2:30 बजे आके दरवाज़ा खोल रहे हैं और फिर सबको ना इवन चेक करना कौन कहाँ पे लेटा हुआ है, किसके साथ लेटा हुआ है। जबकि मेरा माशाल्लाह भाई भी घर में था, मेरे स्टेप फादर में से जो भाई है वो भी मेरे घर में होता था। तो मैंने अपने भाई से पूछा, तो मेरे भाई कहता है कि ये आप पे ना शक करते हैं। तो ज़ाहिर है वो दुकानदार आदमी थे, उनको इन चीज़ों का अंदाज़ा हो गया। तो हमें घरेलू औरतों को कहाँ इन चीज़ों का अंदाज़ा होता है ना। तो ये मैंने सारे ना जाले वगैरह उतार लिए थे, अब थोड़ा साफ साफ लग रहा था। तो मेरी ना मियाँ बीवी के रिश्ते में जब शक आ जाता है ना, तो शक आपकी ज़िंदगी है ना तबाह कर देता है। चाहे वो बहन के बारे में भाई को शक आ जाए, खामद को बीवी के बारे में आ जाए, बाप को बेटी के बारे में आ जाए। एक जो शैतान है ना इंसान पे जब हैवी हो जाता है ना, तो वो किसी साइड का छोड़ता नहीं है। और ये ब्रश था, ब्रश के ऊपर ना मैंने पुरानी सी टी शर्ट थी वो लपेटी हुई थी, और इससे बड़े अच्छे जो है ना जाले साफ़ हो गए थे। तो मेरी ना उस पे थी वीडियो के जो शक किसी पे करते हैं ना, उनके अपने घर जो है ना बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं। और इसी शक की वजह से जो है ना मैंने अपने हस्बैंड को फोर्स ही नहीं किया कि आप वापस बाहर चले जाओ या बाहर जाके दोबारा सेटल हो जाओ। जब उन्होंने 5-6 साल यहाँ पे रह के हर चीज़ का निचोड़ निकाला कि मेरी माँ ने मेरे साथ गलत किया है, मेरे भाई ने मेरे साथ गलत किया है, और मेरे रिलेटिव्स ने मेरे साथ गलत किया है, कि मुझे मतलब मिसगाइड किया है, मुझे इन चीज़ों पे लगा दिया और मेरा लॉस पे लॉस करवाया। तो फिर उनकी थोड़ी सी ना दिमाग की रोशनी जो है ना सही हुई, और जो है ना दिमाग काम करने लगा कि ये तो मेरे ही मतलब मुझे ही नहीं देख के खुश थे, और उन्होंने मेरी बीवी के बारे में। और फिर मेरे हस्बैंड ने खुद ही सब कुछ बताया, और मुझे बड़ी हैरानगी हुई। मैंने कहा देखें, इन लोगों के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया। हर तरह की इनकी रिस्पेक्ट करती हूँ, हर तरह की इज़्ज़त करती हूँ, और इन्होंने मेरी सास को मैंने अपनी माँ की जगह दी हुई है। और हकीकत है, कहते हैं माँ माँ ही होती है, लेकिन मेरे नसीब में तो माँ भी नहीं थी। माँ भी अपने मतलब शादी हुई तो अपने उन बच्चों में, अपने खामद में इतनी मस्त हुई कि उसने कभी बात ही नहीं पूछी। तो अल्लाह मियाँ ऐसी सासों को हिदायत करे
تو اللہ شیطان کو ہمارے گھروں سے دور رکھے، اور جو میاں بیوی آپس میں اتفاق میں رہیں، اور اللہ تعالیٰ کسی کے دل دماغ میں یہ شیطانوں والا جو وسوسے ہیں نا وہ نہ ڈالے۔ تو یہ میری نا تھوڑی سی آپ کے ساتھ بات تھی کہ میرے خود کے گھر میں میرے خاوند مجھ پہ جو ہے نا اس طرح کی کرنے لگ گئے، اور جب کچھ نہیں پہلے سننے میں آتا تھا جی اللہ اس کو آخرت میں پوچھے گا، لیکن اب تو وہ حساب ہی نہیں ہے۔ دنیا کے مال جو ہے نا دنیا میں ہی جو کیا بھگتا ہوتا ہے نا، اور کیا دھرا ہوتا ہے وہ دنیا میں بھگت کے انسان جاتا ہے۔ اب تو صبح سے شام ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ جو اپنا حساب ہے دنیا میں ہی لے کے پھر بھیجتے ہیں، کہ وہ جو آگے جا کے ہے وہ اللہ نے اپنے۔ اور یہ نا میں شک پہ بات کر رہی تھی کہ جب آپ کے ساس ہو یا نند ہو یا دیور ہو یا جیٹھ ہو، جب آپ کے گھر میں شک کی وہ ایک دھواں دے دیتے ہیں نا، یا آگ لگا دیتے ہیں، تو وہ میاں بیوی کا رشتہ بھی خراب ہو جاتا ہے، اور ایک دوسرے کی عزت احترام جو ہے نا وہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو وہ اس لیے کہ آپ دوسروں کی بات سن رہے ہیں، اپنی آنکھوں سے بھی تو کچھ دیکھنے کو آپ کو مل سکتا ہے۔ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں، دل سے محسوس کریں، دماغ سے محسوس کریں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہر چیز نوازی ہے۔ اور جب کچھ نہیں ملتا تو پھر ایکسکیوز کرنے آ جاتے ہیں، معافیا مانگنے آ جاتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ غلطی ہو گئی۔ یہ میں اس پہ ہوں کہ مطلب میں نے کافی روکنے کی کوشش کی اپنے ہسبینڈ کو کہ آپ اپنا ویزا نہ ضائع کریں، آپ کسی کے پیچھے مت لگیں۔ تو جب مجھے کچھ مطلب میری ساس کی طرف سے پتہ لگا کہ میری ساس جو ہے نا اس طرح کی حرکتیں کر رہی ہیں، اور میں نے پھر اپنے ہسبینڈ کو ان کے حال پہ چھوڑ دیا۔ پھر انہوں نے جو کچھ ہوا نا میری ساس سے، میرے دیور سے جو کچھ ہوا انہوں نے پورا کیا۔ خیر میرے دیور نے تو جو بزنس میں لاس کیا تھا وہی کیا، اس کے بعد جو ظاہر ہے اس کے ساتھ بھی یہ ایک حادثہ ہو چکا تھا کہ میری والدہ کس طرح کی ہیں اور کیا کچھ کرتی ہیں، کیونکہ میرے دیور کا بھی میری ساس نے پہلے جو ہے نا گھر ہی خراب کر دیا ہوا تھا۔ تو اس نے تو لالچ کی پیسوں کی، کہ بھائی کو دغا دی پیسوں کے معاملات میں یا بزنس کے معاملات میں، لیکن ساس نے تو وہ جلن نکالی کہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ میرا جو ہے نا اس طرح رشتہ ہوا تھا پہلے بھی، اور ایک 65 سالہ آدمی کے ساتھ کر کے، تو وہ اس کی جو جلن تھی نا ان کے دل میں سے آج تک نہیں نکلی۔ تو وہ جو ہے نا جلن میرے ساتھ نکالتی رہتی ہیں۔ تو اللہ ایسی ساسوں کو ہدایت کرے، اور اللہ ایسے جو رشتے ہیں نا میاں بیوی کے مضبوط رکھے۔ تو ایسی ساسوں کے لیے ہدایت کی دعا کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر اپنے بیوی بچوں پہ شک کرنے لگ گئے ہیں نا، تو شک ایسی چیز ہے، انسان کہتا ہے بھوک سے زندگی ہے، بھوکا رہ کے ٹائم گزر سکتا ہے، اور غربت سے ٹائم گزر سکتا ہے، لیکن شکی انسان کے ساتھ زندگی نہیں گزر سکتی۔ تو یہ میری نا ویڈیو ان بہنوں کے لیے، ان بیٹیوں کے لیے، کہ جب آپ پہ کوئی شک کرنے لگے نا تو آپ اپنے راستے پہ سیدھے ہیں۔ آپ کو خوف نہیں ہونا چاہیے کہ میں فلاں جگہ پہ غلط ہوں، تو ہو سکتا ہے میری یہاں پہ بے انسلٹ ہو۔ ایون یہاں تک کہ میرے بڑے بیٹے کے بھی کان بھرنے لگ گئے کہ تمہاری ماں ایسے ہے تمہاری، حالانکہ میرا بیٹا کہتا ہے میں تو یہیں پہ تھا نا، مجھے تو کچھ نہیں نظر اپنی والدہ میں آیا، جبکہ میرا بیٹا خود یونیورسٹی لیول پہ تھا، پڑھنے والا تھا، باہر آنے جانے والا تھا۔ تو یونیورسٹی لیول کے بچے جو ہیں ان چیزوں کو بڑی جلدی پک کرتے ہیں کہ ہاں ہماری ماں خراب ہے یا بہن خراب ہے، اور خرابی جہاں پہ ہو ان کو بڑی جلدی نظر آتی ہے۔ تو میرا یہ کہنے کا مقصد ہے کہ جو شک ہے نا، شک آپ کی زندگی ایسے خراب کرتا ہے کہ آپ کو سمجھ ہی نہیں آتی۔ تو یہ میں نے کہا جو ہے نا آج صفائیاں کافی کی تھیں، تھکاوٹ بھی کافی تھی، اور اس کے بعد پھر میں نے کھانا بنایا، کھانا بنانے کے بعد برتن وغیرہ میں نے کہا دھو دوں۔ اور اسی کے ساتھ جو ہے نا ویڈیو میری پسند آئے تو لائک کر دیا کریں، چینل کو سبسکرائب کیا کریں، شیئر کیا کریں، اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھا کریں۔ اور میری بہنیں، میری بیٹیاں اپنے پاؤں پہ جب مضبوط اور حق پہ کھڑی ہوں تو کسی کی سننی نہیں ہے، کسی کی بات پہ اعتبار نہیں کرنا۔ اور حقیقت یہ ہے کہ جب تک آپ اپنی کانوں سے نہ سنیں، آنکھوں سے نہ دیکھیں، اور کسی پہ بلیو مت کریں، کیونکہ کسی پہ بلیو کرنے سے یہ ہے کہ آپ کی ایک زندگی نہیں خراب ہوتی، آپ کی 4 سے 6 زندگیاں خراب ہوتی ہیں۔ آپ کا سسرال خراب ہوتا ہے، آپ کا میکہ خراب ہوتا ہے، آپ کا اپنا گھر خراب ہوتا ہے، آپ کے بچے خراب ہوتے ہیں،
کیونکہ شک ایسی بری چیز ہے، شک کسی چیز میں بھی پڑ جائے۔ ایک پانی کا گلاس ہے نا، اس میں شک پڑ گیا جی مجھے بال نظر آئے ہیں، تو وہ جب تک آپ کلیئر نہیں کریں گے تو وہ پانی چاہے وہ شیشے میں آپ کو نیٹ ہی نظر آ رہا ہے، لیکن شک پڑ گیا نا کہ اس میں بال نظر آیا تھا اور اب نہیں نظر آ رہا، تو وہ پینے کو دل بھی نہیں کرے گا، لیکن پیاس تو لگی ہوئی ہے۔ تو وہ جو شک ہے نا وہ انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتا۔ تو اللہ تعالیٰ شیطانوں کو اور شک ڈالنے والوں کو ہدایت کرے، تو اللہ شیطان کی گرفت سے ہمیں دور رکھے اور ہمیں مومن مسلمانوں کو ایک دوسرے کا احساس مند کرے، اور جو رشتہ بندھا ہوا ہے نا اس میں کبھی بھی ایک دوسرے کے لیے دوریاں نہ آئیں۔ اللہ میاں سب بہن بھائیوں کو اپنے گھروں میں خوش و آباد رکھے۔ کوئی بات بری لگی ہو تو اس کے لیے معذرت، کیونکہ میرا کام بھی ختم ہو گیا تھا اور میں نے کہا اب جا کے شاور لے لیتے ہیں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔